خواجہ صاحب کو جیلے سنگدہ کی دار چاہنا سنگ بلا ایو کوئی فرمین دے بیٹھان جو خلقت سے جہن بھی گول ہے ہر دم خرید دے سو خواجہ صاحب رحمت اللہ علیہ جو مسجد نبی شریف بھائی کی دیانا سنو پالی میں بھج دین آتے نا سنگ جی ٹوپی مبارک لہا کی جینے تے وڈا چھوٹے دے سکتے تے چھوٹا وڈے دے بلا خلیفہ کبری جا کے کیوں میں میرے پیر دی دستار مبارک نا کھے خواجہ صاحب فرمائے چپ کر شکرانے دے نفل تا پڑھانے سونا انہا ٹوپی مبارک لہا کی دیئے کہ تو سبرا شکرانے دے نفل پھر میں نے ہاوا شکرے جو مدینہ شریف دے رہا نجے بالے کو فقیر فرید دی ٹوپی تا پسند آگیا محبتہ تا دیکھ وجند جی میں محبتہ تا دیکھ ہاں بلا جی لے خواجہ صاحب نہ سہیں ایو کوئی رکھ رو دیرے عمر کی سیتا رت رو Oh,